بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین کراچی میں تھانہ بلال کلونی پولیس کا جرائم پیشہ نصر کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے ہمارے سٹی رپورٹر عابد علی رن کے مطابق تھانہ بلال کلونی پولیس نے ایس ایچ او فرزاد شیخ کی سربراہی میں کاروائی کرتے ہوئے تین ڈکیتوں کو گرفتار کر لیا گرفتار ہونے والے ملزمان میں علی رضا حسین ناصر اور عباس ولد حسن شامل ہیں دوران تفتیش ملزمان نے مختلف علاقوں میں بالخصوص نیو کراچی میں درجن سے زائد وارداتیں کرنے کا اعتراف کر لیا ملزمان کے پاس سے برآمد ہونے والا سامان جس میں دو عدد ٹی ٹی پسٹول دو عدد موٹر سائیکل درجن سے زائد موبائل فون پرس اور 15 کے قریب راؤنڈز برآمد ہوئے اس موقع پر ایس ایچ او فرزاد شیخ کا کہنا تھا کہ تھانہ بلال کلونی کے حدود میں کوئی بھی غیر قانونی کام نہیں ہونے دوں گا جبکہ عوام کی جان اور مال کا تحفظ میری اولین ذمہ داری ہے